This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री देहाती औरत जैसे 125 करोड़ के देश के प्रधानमंत्री है नवाज शरीफ, यह आपकी कौन सी औकात है? कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है और हमारा कौमी मसला है। इस मसले का हल हर पाकिस्तानी की तरह मुझे भी बहुत अजीज है। फजूल का रिटॉरिक चलाते हैं, अच्छे संबंध चाहते तो अच्छे संबंध तो तब हूँ जब कश्मीर के बारे में आप चर्चा नहीं करें। शारक है मैं किसी के बाप की जागीर नहीं है। मैं सारों को दावत दे रहा हूं कि 30 तारीख को आपने रायवन पहुंचना है। अगर इन दोनों बनारसी ठगों ने, चाहे वो इमरान खान है चाहे वो ताहरुल कादरी है, हमें भी रब्बे काबा की कसम है कम इनकी इन सीन बजा देंगे अगर हमारे कायदीन के घर की तरफ इन्होंने कदम भी बढ़ाया। इंशाल्लाह रायवल जाएंगे, अगर हमारे रास्ते में कोई रुकावट खड़ी की गई तो फिर जाती उमरा जाएंगे। रायवल कोई दाता दरबार नहीं है। चोरों लुटेरों डाकुओं करप्ट डिसऑनेस्ट स्लगिज लोगों के वहां पे लूटी हुई हमारी दौलत के उन्होंने महल बनाए हैं, उसके बाहर हम प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं। और नवाज शरीफ साहब के चाहने वालों को जज्बातियत की हदूदों कयूद से बाहर निकलने पर मजबूर मत करें। पाकिस्तान आपके बाप की जागीर नहीं है। युवाओं को एक छोटा सा मेरी मुतबाना सी रिक्वेस्ट है, मान जाए लेकिन कोई शरारत ना करना क्योंकि बड़ी मार पड़ेगी तुम्हें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं आपका होस्ट मुख्तार अहमद भट्ट फोकस ऑन न्यूज़ के साथ। आपने टीवी पे भारत की बर्बरियत और इमरान खान साहब के नारे और तकरीरें, शेख रशीद के जुमले सुने। आपने देखा होगा कि अभी हाल ही में इक़वामे मुत्तहिदा का इजलास जो जारी है उसमें मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान की क़यादत करके वापस आ रहे हैं। ये पाकिस्तान की तारीख में पहला मौका था कि जिस पर कश्मीर के हवाले से खुलकर बात हुई और इस पर काफ़ी वक्त लिया गया। माजी में भी हर हुकूमत ने कश्मीर के मसले को उजागर किया है लेकिन इस बार जो बर्बरियत का मुजाहरा कश्मीर में हो रहा है उसको वैसे भी उजागर करने की सख्त ज़रूरत थी और मेरा ख़्याल है कि उन्होंने ये हक अच्छी तरह से अदा किया है। आपने देखा होगा कि इसके जवाब में भारत ने एक ड्रामा रचाया उड़ी के अंदर और सारा इल्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान पर थोपा। उसका बुनियादी मकसद सिर्फ यही था कि दुनिया की तवज्जो जो है वो कश्मीर के मसले से हटाकर उस दहशतगर्दी के वाक़े की तरफ मबजूल करा दी जाए जिसका कि उन्होंने ड्रामा स्टेज किया था। हमें खुशी है कि उन्होंने ये काम किया। उसकी वजह यह है कि ये सारी दुनिया ने देख लिया और किसी ने भी उनकी इस बात पे यकीन नहीं किया कि दहशतगर्द जो है पाकिस्तान की तरफ से आए थे। ये तो अब दुनिया को बावर करा दिया गया है पाकिस्तान की तरफ से, कश्मीरियों की तरफ से भी, कि ये जो सिलसिला चल चुका है कश्मीर के अंदर ये अब इंडिजिनस है। अब इसमें क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का कोई सवाल नहीं पैदा होता और ये जो है कश्मीरी जो है ये ख़ुद इस जदोजहद में हिस्सा ले रहे हैं। पाकिस्तान उनको मॉरल सपोर्ट दे रहा है, वो देता रहेगा, पहले भी देता था, लेकिन
اب ہمارے اوپر وہ الزام نہیں لگا سکتے کہ پاکستان سے لوگ جو ہیں فریڈم فائٹر جو ہے ان کا ساتھ دینے کے لیے جا رہے ہیں. ہمیں خوشی ہے کہ کسی حد تک امریکہ بھی کنونس ہو گیا ہے. آج بھی انہوں نے بیان دیا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے آپ مل کے بیٹھ کے حل کریں. پہلے تو بات نہیں کرتے تھے, پہلے ان کا کھل کر ساتھ دے رہے تھے. تو ابھی ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی جس طرح سے پوری قوم نے متحد ہو کر حکومت کا ساتھ دیا ہے اور بھارت کی دھمکیوں کو نظر انداز کر کے تمام سیاسی جماعتوں نے کہا کہ ہم بھارت کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے اور کشمیر کے حوالے سے ہم حکومت کے ساتھ ہیں, ایک بڑی اچھی بات ہے. اختلافات ہر جماعت میں ہوتے ہیں, آپس میں ہوتے ہیں, لیکن جب قومی ایشو ہوتے ہیں تو پوری قوم ایک ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا پاناما لیکس کا بڑا چرچا تھا. ٹی او آر بن رہے ہیں, 8 مہینے ہو گئے ہیں, لوگ سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں اور کوئی مطلب اس کا ابھی تک وے آؤٹ نہیں ہوا اور نہ ہی اس کے اوپر کوئی پیش رفت ہو سکی ہے. اس کے علاوہ ابھی یہ پاناما لیکس کا سلسلہ جاری تھا کہ باما لیکس آ گئی, تو اس کے اوپر انہوں نے اسحاق ڈار صاحب نے ایف پی آر نے نوٹسز ایشو کر دیے ہیں اور اب دیکھتے ہیں کہ جو ہے وہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. تقریباً پہلے جو 540 کیسز تھے پاناما لیکس کے, ان کو بھی ایف بی آر نے نوٹسز ایشو کیے ہوئے ہیں. اور سب سے جو اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ 30 مارچ کو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ایک اپنا بہت پاورفل شو کرنے جا رہی ہے. اب دیکھنا ہے کہ یہ شو ماضی کی طرح کامیاب ہوتا ہے یا فلاپ ہوتا ہے. ان تمام باتوں پہ بات کرنے کے لیے ہم نے آج دعوت دی ہے جناب آفتاب جہانگیر صاحب کو. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں, پہلے بھی ہمارے یہاں چینل میں آتے رہے ہیں. ان کے ساتھ چاندزیب خان سواتی صاحب ہیں, سیکرٹری جنرل پاکستان مسلم لیگ نون, جانی پہچانی شخصیت ہیں. اور فیصل علی بلوچ صاحب ڈپٹی کوآرڈینیٹر سیکرٹری پاکستان عوامی تحریک, فرسٹ ٹائم ہمارے پروگرام میں آئے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ آپ تینوں مہمانوں کو. چاندزیب صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں, آپ رولنگ پارٹی ہیں بھائی, یہ بتائیں کہ میاں نواز شریف نے جو اپنا کیس وہاں پلیڈ کیا اس میں کوئی کمی تو نہیں چھوڑی انہوں نے کسی قسم کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال ہے کہ طویل عرصے کے بعد اقوام متحدہ کے, کیونکہ میاں صاحب کا یہ چوتھا خطاب تھا اقوام متحدہ میں, اور اس مرتبہ کشمیری عوام کی رائے اور پاکستانی عوام کی امنگوں کے مطابق اس ملک کے منتخب وزیراعظم نے جو مقبوضہ کشمیر کے زخم ہیں اور جس طرح بھارت نے ان زخموں کو مزید تازہ کر دیا ہے اور شہادتیں, آج کشمیری عوام کے ہر گھر کے اندر سے آزادی کی تحریک اٹھی ہوئی ہے, اور اس کو صرف پاکستان یا بین الاقوامی میڈیا نہیں, خود بھارت کے اندر جو سروے ہوا ہے, کل کی جو بھارت کی اپنی رپورٹس ہیں تو اس میں انہوں نے کہا جی کہ 95% لوگ جو ہیں کشمیری وہ آزادی چاہتے ہیں. اس سے پہلے ہمیشہ جس طرح ابھی بھی جو کیمپ کا واویلا اقوام متحدہ کی اسمبلی سے پہلے بھارت نے مچایا اور وہ سارا ڈرامہ جو ہے اس کو, اس کی شکست سب سے بڑی یہ ہے کہ ہمیشہ جرگے پنچایت یا مناظرے سے جو گلٹی آدمی ہوتا ہے وہ وہاں نہیں جاتا ہے, اور اقوام متحدہ کے اندر وزیراعظم مودی کا خود نہ جانا اس بات کی دلیل ہے کہ ان کے پاس اپنی صفائی میں کچھ کہنے کے لیے یا جو کشمیریوں کے ساتھ جو ظلم زیادتیاں ہو رہی ہیں ان کے پاس اب کوئی مواد رہا نہیں ہے, اور کشمیر کے ہر بچے نے یہ طے کر لیا ہے کہ ہمیں ہندوستان سے آزادی چاہیے. صرف کشمیر نہیں, پنجاب کے اندر خالصتان کی جو تحریک ہے اور 13 تحریکیں بشمول پورے ہندوستان کے اندر,
ہندوستان اپنی آمریت وہاں پر آج جو اقلیتوں کے ساتھ ظلم زیادتی ہو رہی ہے بٹ صاحب اس کے اوپر ہندوستان تقسیم کی طرف جا رہا ہے. اب وہ جس وقت اپنے گھر میں ٹوٹ پھوٹ ہوتی ہے تو اس کا گلہ جو ہے وہ ہمیشہ پاکستان کے اوپر اور ہمیشہ گلہ وہ پچھلے تمام واقعات آپ دیکھ لیں کہ جن کا الزام پاکستان پہ لگایا گیا اور اقوام متحدہ کی اسمبلی سے پہلے بھی انہوں نے جو یہ سارا کھیل کھیلنے کی کوشش کی بین الاقوامی توجہ حاصل کرنے کی کوشش کی مگر وزیراعظم پاکستان پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیاں اور فورسز پاکستان کے سالار پاکستان کے لوگ تو دیکھیں پاکستان کے لوگ تو کشمیر کے حوالے سے ایک پیش کے اوپر ہے اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ یہ 71واں سیشن تھا اتنے عرصے سے یہ مسئلہ ڈسکس ہو رہا ہے کیا وجہ ہے کہ اقوام متحدہ ایز اے ہول جہاں پہ 152 ممبر اس وقت حاضر ہوئے تھے صرف 2-3 لوگوں نے پاکستان کو سپورٹ کیا باقی جو ہیں جو اندر ملک تھے وہ کیوں نہیں کھل کر سامنے آئے وہ کیوں نہیں آج تک انہوں نے کشمیر کے حوالے سے کوئی بات کی کیا وہ دیکھ نہیں رہے کہ کشمیر میں کتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے 96,000 کشمیری شہید ہو چکے ہیں پیلٹ گن کا استعمال ہو رہا ہے تو یہ مطلب یہ ہے کہ اس کے بارے میں ہمارا مطلب یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری جو سفارتکاری ہے اس میں کافی کمزوریاں ہیں ورنہ یہ جو چیزیں ہیں اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے تھا وہاں پر. بٹ صاحب دیکھیں میرا خیال ہے اس چیز کو تو جو ہمارے اس ملک کی اپوزیشن ہے وہ بھی اور جتنے مطلب اس ملک میں یا باہر جو تجزیہ کار ہیں آپ بول لیجیے. نہیں نہیں آپ کے بارے میں بلاؤں گا تھوڑا صبر کر لیں تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ہمیشہ چیزوں کو بہتر کرنے میں سب کا رول ادا ہونا چاہیے. اس سے پہلے بھی جس طرح کشمیر کے ایشوز کے اوپر بات ہوتی رہی ہے مگر اس دفعہ ایک مضبوط پالیسی کے ساتھ اور ایک مضبوط رائے عامہ کے ساتھ وزیراعظم پاکستان نے کشمیر کا کیس جو ہے اچھا بدقسمتی یہ میں اپنی بات مکمل کر لوں نا ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ بین الاقوامی طاقتوں کا ہمیشہ دوہرا معیار رہا ہے. اس کا مطلب وہ شکار چاہے عراق ہو لیبیا ہو یمن ہو کوئی بھی ہو اقوام متحدہ بھی دوہرا معیار جو ہے وہ تو آلریڈی اقوام متحدہ میں پہلے سے موجود ہے. جو 5 طاقتیں ہیں بڑی ان کو ویٹو پاور ہوئی ہے. جب ویٹو پاور کا مطلب یہ ہے کہ انارکی ہے. انارکی کا مطلب یہ ہے کہ وہ جب چاہیں اپنی مرضی کا فیصلہ کریں اور جب چاہیں اپنی فیصلے کا مطلب منوا لیں. تو وہ تو ویسے بھی ناانصافی کا گڑھ بنا ہوا ہے ورنہ ویٹو پاور کسی کے پاس نہیں ہونی چاہیے کیونکہ جب سارے ملک وہاں پہ ایکول ممبر اسٹیٹس ہے ان کا پھر یہ ویٹو پاور کا کیا مقصد ہے اس کے اوپر کسی نے نہیں کی. فیصل صاحب آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں چلے ہم ان سے آفتاب سے پہلے آپ سے آ جاتے ہیں آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں. دیکھیں یہ جو اس وقت سفارتی معاملات ہمارے ملک کے ہیں انڈیا نے جیسے ابھی جو حالیہ دھمکی دی تھی کہ ہم پاکستان کو تنہا کر دیں گے تمام ممالک سے وہ اپنی جگہ مودی سے ہی ہے کیونکہ مودی جو ہے وہ نواز شریف کے پرسنل تعلقات میں ان کے آپس میں بزنس ریلیشن پرسنل تعلقات جو ہیں جی وہ ملک پر افیکٹڈ ہیں. آپ مجھے بتائیں چاندزیب صاحب آپ نے نہیں بولا مجھے آپ اپنے ٹن پہ بول چکے ہیں مجھے بولنے دیں مجھے تو بولنے دیں نہیں نہیں اقوام متحدہ میں بولنا بیچ دیکھیں بات سن میرا آپ سوال دیں زمنی سوال ہے تعلقات ہونا کوئی برائی تو نہیں ہے کسی سے. دیکھیں تعلقات جب ذاتیات جب بہت حد سے بڑھ جاتی ہے اور اس کے اندر آپ کی انویسٹمنٹس بھی شامل ہو جاتی ہیں تو یہ ذرا مشکلات پیش کرتی ہیں ان ممالک کے درمیان. میرا سوال آپ سے جو آپس میں آپ نے نہیں بولنا بیچ میں دیکھیں آپ نے جو انویسٹمنٹ کی بات کی جی بالکل آپس میں ان کے تعلقات ہیں جنرال کے ان کے سب کے کیا یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ بزنس میں آئے ہیں فرسٹ ٹائم بزنس میں تو پرانے ہیں پرانے لیکن انڈیا کے ساتھ اتنے گہرے انڈیا کے ساتھ اتنے گہرے تعلقات نہیں ہیں یہ تو ان کے خلاف ایک پروپیگنڈا نہیں ایسا کوئی پروپیگنڈا نہیں ہے کچھ بات ہوتی ہے تو بات نکلتی ہے. نہیں وہ تو صحیح ہے اقوام متحدہ میں یہ جب گئے ہیں تو یہاں اپوزیشن کے کتنے ارکان کو ساتھ لے کر گئے کس کس کو انہوں نے اعتماد میں لیا کیا سفارتی پالیسی تشکیل دی گئی مجھے آپ بتائیں اس کے اوپر انہوں نے کیا کچھ کیا. ایک منٹ یہ پروروگیٹیو وزیر اعظم کا ہوتا ہے کہ ان کے ڈیلیگیشن میں کون جائے گا تو اس کا یہ ضروری نہیں ہے کہ اپوزیشن کے لوگوں کو ساتھ لے کے جائے. بالکل جب آپ ایک منتخب نمائندہ ہیں
تو آپ اگر مکمل احترام اپوزیشن کا کرتے ہیں تو اس اپوزیشن کو جو آپ کی پارلیمنٹ میں ہی موجود ہے, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ باہر پارلیمنٹ میں ان کو لے جانے میں, ان سے مشاورت کرنے میں اور اس کے ساتھ, لیکن یہ ہے کہ یہ مینڈیٹری نہیں ہے, میں یہ کہنا چاہتا ہوں مینڈیٹری نہیں, مینڈیٹری نہیں, لیکن جب آپ مشاورت کے عمل کے ساتھ گزرتے ہیں تو پازیٹیوٹی, پوری قوم ایک جگہ متحد ہوتی ہے. آپ وہاں مجھے بتائیے کہ جب یہ بیٹھ کر تقریر فرما رہے تھے تو ان کے ساتھ ان کی اہلیہ, پیچھے ان کی نواسی, کیا رول تھا اس نواسی کا وہاں پر بیٹھنے کا, جبکہ اوباما صاحب کی وائف جو ہیں وہ باہر بیٹھی ہوئی ہیں. آپ ان اس کو دیکھ لیں ویڈیوز کو, تو اوباما کی وائف باہر ہے اور آپ جو ہے وہ وزٹر گیلری میں, اور آپ اس کو ساتھ لے کر اپنی نواسی کو ہی بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کی اطلاع کے لیے فیملیز کو ساتھ لے جایا جا سکتا نہیں, لے جایا جا الاؤ ہے, میں الاؤ کی بات ہی نہیں کر رہا, میں تو یہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ جو بادشاہت کا تصور ہے وہ یہی ہے کہ فیملیز کو ساتھ لے کر چلو, تو یہ کیا آل شریف کی بادشاہت قائم کرنے نکلی ہوئی ہے؟ اور ان کو 90,000-96,000 جو شہادتیں وہ نظر کیا آئیں گی, وہ تو بات کی بات ہے, یا 14 خون جو ہوئے ماڈل ٹاؤن کے وہ ان کو نظر نہیں آتے, اس کے اوپر انہوں نے کیا کچھ کیا؟ آج تو مجھے بے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے, بلکہ خوشی بھی ایک طریقے سے ہوئی کہ سپریم کورٹ نے آج 5 لڑکیوں کے قتل کا نوٹس لیا, لیکن وہ 14 خون جس کے قصاص کو ہم 2.5 سال آفتاب صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں, آپ نے دونوں کی باتیں سنی ہیں. بھٹ صاحب بہت شکریہ آپ کا, بسم اللہ الرحمن. آپ نے چنزیب صاحب سے ایک سوال کیا تھا کہ کیا نواز شریف صاحب نے اپنا کیس پراپر لڑا کہ نہیں لڑا, جس کا جواب انہوں نے آپ کو نہیں دیا. آپ دے دیں, میں دیتا ہوں. بات یہ ہے کہ وہ تقریر بہت اچھی تھی, لکھی ہوئی تقریر تھی, ہمیشہ لکھی ہوئی ہوتی ہے, لیکن دی گئی تھی نا, اور پھر صبح صبح فون بھی کیا گیا کہ آپ نے بھرپور کرنی ہے بات. کس نے فون کیا؟ جو قوتیں کروا رہی ہیں اس وقت سب کچھ. نہیں نہیں, قوتیں کیا, فوج نے, فوج نے کیا, جنرل شریف صبح صبح فون کیا. وہ تو معاملات تو طے کرنے کے لیے کوئی بھی بات کی جا سکتی, لیکن یہ پیغام تھا کہ آپ نے, لیکن آپ نے باڈی لینگویج دیکھی, آپ نے راہ کا ایجنٹ, سرونگ ایجنٹ پکڑا, اس کا کوئی ذکر نہیں تھا اس کے اندر. آپ نے اپنا کیس بہت اچھی طرح لڑا, لیکن بہت تھوڑا سا اس میں کمزوریاں بھی تھیں, اس کے اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے بٹ صاحب. بالکل صحیح. اچھا اب بات یہ ہے بٹ صاحب کہ اس کے بعد سنجیدگی کا جو عالم ہے, ابھی میرے بھائی فیصل نے یہ کہا کہ ان کی نواسی اور ان کی بیگم ان کے ساتھ بیٹھی تھی, یہ غیر سنجیدگی پن تھا. ہمارے فورن سیکرٹریز یہ سارے ساتھ ہونے چاہیے تھے, اہلیہ کو بھی لے کے جانا چاہیے تھا, فیملی کے اور بھی 20-25-30 لوگ لے جاتے, انہیں اوپر بٹھاتے اور اس کے بعد باہر نکل کے نیو یارک کی گلیوں میں شاپنگ کرتے, جیسے کہ اب وہ کر رہے ہیں انگلینڈ کے اندر. پاکستان جنگ کی حالت کے اندر ہے اور ہمارے وزیر اعظم نیو یارک سے سیدھا واپس پہنچنے کے بجائے وہ لندن پہنچ گئے, اور وہاں پر دو دن, ایک ایک دن ایکسٹینڈ کر کے اور وہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں زندگی کو. بات یہ کہ یہ سنجیدگی کا نہیں مظاہرہ کر رہے, حالانکہ اس وقت سب سے زیادہ سنجیدگی کا ٹائم ہے پاکستان کے اوپر. انہوں نے بالکل اعلان جنگ کیا ہوا ہے, وہ پانی بند کر رہے ہیں. پانی بند کرنے کا ہمارے وزیر سرتاج عزیز صاحب نے کہا ہے کہ اگر انہوں نے پانی بند کیا تو ہم اسے اعلان جنگ سمجھیں گے, اور ہمارے ملک کا چیف جو ہے وہ لندن کے بازاروں میں گھوم رہا ہے. نہیں تو اس کا پانی سے کیا تعلق ہے؟ یہ ابھی انڈیا سے, انڈیا نے دیکھیں, انڈیا کیا پانی بند کر سکتا ہے پاکستان؟ وہ تو کہہ رہے ہیں نا, کبھی بھی نہیں کر سکتا. اس کے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ اس کے کہنے سے نہیں ہوگا. ہمارا سرتاج عزیز کیوں کہہ رہا ہے کہ ہم اس کو اعلان جنگ سمجھیں گے؟ نہیں, وہ میں سرتاج عزیز کی بات کی بات دیکھیں, میں بتاؤں, یہ صرف انڈیا اور پاکستان کا اگریمنٹ نہیں ہے, اس کی گارنٹر ورلڈ بینک. جنگیں اسی طرح ہوتی ہیں, آپ جنگ اسی بات پر تو ہوتی ہے جب آپ وعدے توڑتے ہیں. دیکھیں جب آپ, اتنا آسان نہیں ہے, اس کے اوپر بالکل نہیں ہے. دیکھیں چین نے ان کو وارننگ دے دی ہے کہ اگر آپ نے کیا تو وہ اپنا ان کا پانی بند کر دیں گے. 25 کروڑ عوام ایک اس مسئلے کے اوپر بالکل یکجان نہیں, پاکستان تو یکجا ہی ہے, اس میں تو کوئی بات نہیں, اس میں دو رائے نہیں ہے. غلطی ہے بالکل, صحیح قسم کی حرکت کرے گا, لیکن میں یہ سنجیدگی کی بات نہیں, وہ کر نہیں سکتا, وہ روک نہیں سکتا. دیکھیں اس سے پہلے بھی اس نے کئی دفعہ تھریٹ کیا کہ میں پانی روکوں گا, لیکن نہیں روک سکتا. اگر وہ کہہ رہا ہے تو نہیں کہ یہ تو اعلان کر رہا ہے نا, اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ اس کو سیریس نہیں لیا. نہیں تو اس کو سیریس لیا ہے نا, پاکستان نے ہمارا آرمی چیف ایک دن کے دورے پہ جا رہا ہے, ایک دن میں واپس آ رہا ہے. نہیں نہیں, پوائنٹ یہ ہے کہنے کا کہ بھارت نے اگر پانی روکنے کی دھمکی دی ہے تو اس کے لیے یہاں
وزیر بیٹھے ہوئے ہیں, مشیر بیٹھے ہوئے ہیں, کمانڈر ان چیف نواز شریف کا کمانڈر ان چیف نہیں ہے, نہیں نہیں سارے موجود ہیں, ہاٹ لائن پہ موجود ہوتے ہیں. جی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ آرمی چیف صاحب جو ہیں ان کی وجہ سے ہی آج ہم تنہا نہیں ہیں, ورنہ ضرب عز جو شروع کیا اس کی وجہ سے کچھ قوتیں ہمارے ساتھ شامل ہوئی ہیں, ورنہ نواز شریف نے تو مودی کے ایجنڈے کو پائے تکمیل پہ پہنچا دیا تھا. نہیں نہیں, ضرب عز کب شروع ہوئی تھی؟ ایک منٹ, یہ ذرا صاحب کے آنے کے بعد ہی شروع ہوئی. اس سے پہلے کون حکومت, اس سے پہلے کیا بھائی صاحب کی حکومت تھی؟ نہیں یار, ایک منٹ بٹ صاحب, پہلے آرمی چیف صاحب ہی اس وقت ملک کی باغ دور صحیح طرح سنبھال رہے ہیں. بات سنو یار, نہیں ہمیں بھی تو کہہ رہے ہیں نا, آپ کی سن رہے ہیں سر. نہیں نہیں, آپ کی سن رہے ہیں, پرائم منسٹر آپ کا بٹھا لیا ہم نے, کیا کی ہوئی ہے ہم نے, تو ایسے پرائم منسٹر کو بٹھا لیا. صاحب ایک منٹ میری بات سنیں پہلے, ایک منٹ بات سنیں. کراس ٹاک نہیں ہوگی, آپ کو پورا موقع دیجیے کہ ایک گھنٹے کا پروگرام ہے, یو ڈونٹ ہیو ٹو وری فار دا ٹائمنگ. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بٹ صاحب پہلے تو ذرا بھائی میرا تصحیح کر لے. دیکھیں, منتخب وزیر اعظموں کے معاملات تعلقات اپنی جگہ پہ, پاکستان اور نواز شریف کا دوست وہ ہو سکتا ہے جو پاکستان کا دوست ہو. پاکستان کا دوست ملک کے وزیر اعظم کا دوست ہو سکتا ہے, پاکستان کا دشمن ملک کے وزیر اعظم کا دوست نہیں ہو سکتا ہے. ہمیں دشمنی کرنا بھی آتا ہے اور دوستی کرنا بھی آتا ہے. ہم کبھی بھی نہیں چاہتے کہ ہندوستان یا پاکستان جنگ میں جائے. جنگ کبھی کسی مسئلے کا حل نہیں رہی ہے. امریکہ ویتنام کو فتح نہیں کر سکا, امریکہ افغانستان کو فتح نہیں کر سکا. یہ دنیا وہ طاقت کی جنگ نہیں ہے, اس وقت ٹیکنالوجی کی جنگ ہے. اور جو قوتیں ہندوستان کو استعمال کرنا چاہتی ہیں, انہوں نے عراق, ایران, کویت, لیبیا, یہ سارا کچھ جو دنیا کی ان طاقتوں نے کیا ہے. نہیں, ان کا جو پوائنٹ تھا نا, نہیں یہ جہاں تک رہا, نہیں نہیں ایک منٹ, ان کا جو پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ جب ایک طرف سے انڈیا تھریٹ پہ تھریٹ کر رہا ہے تو وزیر اعظم صاحب کو تقریر ختم کر کے فوراً ملک لوٹنا چاہیے تھا. میرا خیال ہے اس میں دو رائے نہیں ہو سکتی. بھائی صاحب دیکھیں, بات یہ ہے کہ میاں صاحب نے, آپ کو پتا ہے ان کا جو آپریشن ہوا ہے اس کے حوالے سے, وہاں ان کی اپنی فیملی بھی ہے. آفتاب بھائی میں ذرا بات کر لوں. دیکھیں, ایک آدمی کی اپنی ذاتی لائف بھی ہوتی ہے, فیملی بھی ہے, اور پھر آج وہ ذاتی لائف انجوائے کریں, چھوڑ دیں پولیٹکس کو. نہیں یار, وہ پھر آپ اپنے وہ ذاتی لائف انجوائے کر لیں, میری بات سن لیں ذرا. پھر ایسا کریں گے تو پھر آپ بات نہیں کر سکتے. نہیں نہیں, پھر آپ بات نہیں کر سکتے. اگر آپ کریں گے تو پھر ذرا مناسب نہیں. جہاں تک رہا کہ دیکھیں, ہر آدمی کے فیملی بھی, آپ اپنی رائے دیں, آپ دیں. اور ملک کا منتخب وزیر اعظم جو ہے وہ جنرل راحیل شریف کے ساتھ بھی, ملک کی سیاست کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہے. بالکل, میاں صاحب نے آنا ہے, تمام پولیٹیکل پارٹیوں کو بلانا ہے. آج جس طرح خورشید شاہ صاحب نے ایک رائے دی ہے کہ آنے کے بعد جو ہے میاں صاحب کو تمام پولیٹیکل پارٹیوں کی میٹنگ کال کرنی چاہیے, میٹنگ کال کرنی چاہیے. اس وقت دیکھیں, ہمارے اختلافات تحریک انصاف کے ساتھ یا پیپلز پارٹی کے ساتھ یا عوامی تحریک کے ساتھ, یہ ہمارے گھریلو معاملات ہیں, یہ ہمارے ذاتی آپس کے معاملات ہیں. اس میں ہم ایک دوسرے کو اچھا کہیں, برا کہیں, تنقید کریں, وہ ہر آدمی کا اپنا رائے ہوتا ہے. مگر جب بات سرحدوں کے دشمن کی آئے تو پھر کوئی آدمی یہ نہ سمجھے کہ اس ملک کا منتخب وزیر اعظم ہو یا سپا سلار ہو یا اس ملک کی کوئی اپوزیشن کا لیڈر ہو, وہ یار نہیں ہو سکتا. پاکستان کا یار وہی ہے کہ جو پاکستان کی عوام کے ساتھ جڑا ہوا ہے. باقی غدار اس ملک سے باہر بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور کچھ راہ کے ایجنٹ اس ملک کے اندر بھی بیٹھے ہوئے ہیں جو اپنا اپنا کھیل کھیلتے ہیں. چلیں آفتاب صاحب, ایک دوسرے سیگمنٹ کی طرف آتے ہیں. پی ٹی آئی کے چیئرمین آپ کے جو لیڈر ہیں عمران خان صاحب, وہ 30 ستمبر کو رائے ونڈ میں ایک بہت بڑا اجتماع کرنے والے ہیں اور پورے پاکستان سے انہوں نے اپنے ورکر سے کہا ہے کہ وہاں لائیں. میرا آپ سے ایک سوال ہے, اس وقت ملک حالت جنگ میں آپ نے بھی ذکر کیا اور تھریٹ پہ تھریٹ ہو رہی ہیں, کیا یہ مناسب ہے کہ آپ ایجیٹیشن کریں اس موقع پہ؟ دیکھیں بات یہ ہے بھٹ صاحب کہ ہم حالت جنگ میں ہیں. ہم نے, ہمارے لیڈر نے پوری فل سپورٹ کا اعلان کیا کہ اس مسئلے کے اوپر ہم پوری قوم ایک ساتھ ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوسرے معاملاتوں کو روکا نہیں جا سکتا. جیسے ہمارے اور بھی معاملات ہیں, وہ ہم کوئی سفارتی معاملات یا کوئی بھی اور معاملات ہیں, وہ کوئی نہیں رک رہا, کوئی کاروبار نہیں رک رہا. یہ مسلسل پچھلے 6-7 مہینے سے ایک مسئلہ چل رہا ہے پاناما کا, اور ہماری حکومت اتنی غیر سنجیدہ ہے کہ وہ اس مسئلے کو حل کرنا نہیں چاہتی. جب وہ حل نہیں کرنا چاہتی تو ہم آگے کیسے بڑھیں گے؟ اگر وہ بہت سنجیدہ ہوتی تو وہ کہتی کہ ہاں جی ٹھیک ہے. اب جیسے سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ جی ہاں اعتراضات ختم ہو گئے, ہم اس کو اوپن ہیئرنگ کریں گے اس کی, پاناما کی.
अभी पनामा आया है, अभी बामास आया, तो भामा के जो है वो उसमें अगर इनका जिक्र नहीं था तो उन्होंने फ़ौरन नोटिस इसहाक डार साहब ने इशू कर दिए, तो ये काम पनामा में भी कर देते। अच्छा, उसके बाद ये बहुत छोटा सा मामला है जिसको उन्होंने सिर्फ साबित करना है हमारे, मैं ये मेरा सवाल ये नहीं था, मेरा सवाल आपसे ये था, बिल्कुल आपकी मैं बात आपका सवाल समझ रहा हूँ कि आप ये कह रहे हैं कि जी अब जब इतना संजीदा मसला है तो हमें अपने मोखर किया जा सकता है। लेकिन आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन हम ये समझते हैं कि इससे पाकिस्तान की सलामती को कोई खतरा नहीं है, बल्कि ये इससे पाकिस्तान की सलामती और स्ट्रेंथन होगी। सलामती को खतरा तो अपने हमारे लोकल एजिटेशन से तो कोई भी नहीं हो सकता, लेकिन टाइम मुनासिब नहीं है। बिल्कुल टाइम कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, क्योंकि हम पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, हमारा सिर्फ रुख मोड़ने की देर है। अगर हमारा कायद बोलेगा तो हम दिल्ली की तरफ चले जाएंगे, तो वो इसका कोई खतरे की बात नहीं है। लेकिन अभी हम रायवंड पर हैं, ब्रेक पे जाएंगे, आपके लिए एक सवाल छोड़ जाते हैं, क्या वजह है कि अलामा ताहिरुल कादरी साहब तशरीफ लाते हैं, कुछ दिन अपना गेम प्लान खेलते हैं, पी टी आई को खुश करते हैं, दूसरी सियासी जमातों को धरने की बात होती है, एजिटेशन की बात होती है, कसास की बात होती है, और फिर फौरन ही सफ़र पे रवाना हो जाते हैं। इसका हम जवाब देंगे एक ब्रेक के बाद। लेट्स हैव ब्रेक। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हमने फैसल अली बलोच साहब से, क्योंकि आपका नाम ज़रा नया इसलिए मैं पढ़ रहा हूँ, गलती ना हो जाए, नहीं इंशाल्लाह, फैसल अली बलोच साहब से सवाल किया था कि मौलाना ताहिरुल कादरी साहब तशरीफ़ लाते हैं, जलवा दिखाते हैं, थोड़ा जोश, तकरीरें, प्रेस कॉन्फ्रेंस है, और फिर फौरन ही वापस चले जाते हैं, और हालांकि कहते हैं कज़न ब्रदर्स हैं पीटीआई के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपकी इस बात को करेक्ट करूंगा भट्ट साहब, कि ये मौलाना ताहिरुल कादरी नहीं है, ये डॉक्टर ताहिरुल कादरी, क्योंकि मौलाना से एक लोगों के जहनों में ये चीज जाती है कि जी ये कोई मस्जिद का पेश इमाम है और ऐसा ही कुछ है, तो ऐसा कोई प्रिस्क्रिप्शन नहीं, वो बड़े रिस्पेक्टेबल इंसान है, बहुत ज्यादा काबिल तरीन हस्ती, हर उलूम पे दस्तरस, और उनसे ज्यादा तमाम चीज़ों को ही समझ बूझ रखने वाला इस वक्त हमारे मुल्क में ऐसी शख्सियत मौजूद ही नहीं है। दूसरी बात जो आपका सवाल है, मैं उसकी तरफ आता हूँ, बहुत बड़ा क्लेम कर दिया आपने, नहीं बिल्कुल, वो स्कॉलर है, बहुत बड़े स्कॉलर, बहुत बड़े, हर चीज पे दस्तरस रखते, बहुत बड़े स्कॉलर है, आप किसी भी मौजू पर उनके साथ बैठ कर बात करें, बिल्कुल सही है, और आपके सवाल से पहले इंशाल्लाह आपके पास जवाब आएगा। नहीं नहीं, उनकी नॉलेज बहुत वसी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। दूसरी बात कि आपका सवाल है कि वो आते हैं चले जाते हैं, डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी एक शख्सियत नहीं है, उन्होंने जो अपने कारकुन बनाए हैं, जो सीनियर नायब सदर मरकजी हमारे डॉक्टर एसएम जमीर साहब से लेकर एक गांव देहात में रहने वाले अदना से कारकुन तक, सब डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी हैं। सबसे पहली बात तो मैं आपको ये बता दूँ। दूसरी बात, ये बड़ा आपने अजीब सा क्लेम कर दिया, बिल्कुल समझ से बाहर है, कैसे डॉक्टर साहब एक फलसफा है, एक फिकर है, डॉक्टर साहब तो फलसफा है, वो तो ठीक है, निजाम को डॉक्टर साहब तो फलसफा है, आपका जो वर्कर है वो एक वो उस फलसफे को अडॉप्ट करके चल रहा है, वो दुकान पे बैठा सामान भी बेच रहा है, देखे वो आप कैसे इक्वेट कर रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल नहीं, कोई खौफ नहीं, डॉक्टर साहब ने अपने वर्कर्स की तरबियत इस अंदाज में की है, डॉक्टर साहब ने अपने वर्कर्स की तरबियत इस अंदाज में की है कि वो डॉक्टर साहब की फिक्र को, उनके इशारों को समझते हैं और उनको फॉलो करते हैं। अब डॉक्टर साहब 90 ममालिक में अपने मिशन को लेकर चल रहे हैं, बिल्कुल सही है, और एक इनकलाबी लीडर के लिए जरूरी नहीं, वो सिर्फ लाइन ऑफ एक्शन देता है, इम्प्लीमेंट। मेरा सवाल ये नहीं था कि कितने मुल्कों में वो तबलीग करते नहीं, लाजमी उनका आना और उनके जाने से ना तहरीक पे कोई फर्क पड़ता है, कि वो पाकिस्तान की सियासत में आते हैं और चले जाते हैं, हलचल मचाते हैं, आते और हलचल मचाने के बाद चले जाते हैं कि मैं फिर आऊंगा, नहीं फिर आऊंगा, क्या ड्रामा है, इसके बारे में रोशनी डालें, वो यहीं पर हैं, वो मेरी शक्ल में आपके सामने इस वक्त मौजूद हैं, ये आप समझें, इस चीज को समझें, इस फिक्र को आप समझें, डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी जो फिक्र देकर गए हैं या जो फिक्र वो देते हैं वो हम में मौजूद होते हैं हर वक्त, और इस वक्त भी आप यकीन मानिए हमारे तमाम वर्कर्स, इमरान खान साहब आप ये कह रहे ना, वो चाहे इनको आगे हवा देकर के वो निकल गए, ऐसा नहीं है, हम कजन्स के हम खूनी रिश्ते में एक हैं, इसलिए एक हैं कि हम सब मजलूम की हिमायत में खड़े हैं। अगर आज डॉक्टर अपना डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब के जो 14 हिमायत में खड़े हैं, बिल्कुल हिमायत, बड़ी अच्छी बात की आपने, क्योंकि
اور ابھی ہمارے چلے گئے جہاز میں بیٹھ کر حمایت میں کھڑے ہیں، ہو سکتا ہے ہو سکتا ہے وہ صبح آ جائیں، اور اکیلا کہاں چھوڑا ہوا ہے، ابھی بھی ہمارے سارے ورکرز ان کے ساتھ ہیں، جب وقت ہوگا تو یہ اسٹیٹی ہوتی ہے۔ آپ کے پاس آتا ہوں میں، کیونکہ وہ تو کہہ رہے ہیں ہماری، وہ بھی وہی ہیں، ڈاکٹر صاحب ہیں، یہ بھی خود ان کی شکل میں، تو میں کوئی ڈسپیوٹ نہیں، میں دیکھیں ان کی شکل میں ڈاکٹر صاحب سے مراد میری وہ ہے کہ ان کے فلسفے کو فالو کرنا، یہ نہیں کہ میں شخصیتی طور پہ ڈاکٹر صاحب ہو گیا ہوں، ایسا بالکل نہیں، میں آپ کی بات، کیونکہ ان کی شخصیت تک پہنچنا۔ تو یہ جو پی ٹی آئی کے ساتھ کچھ جماعتیں، پہلے عام خیال یہی تھا کہ تمام اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ ساری ایک پیج پہ ہیں، اور شروع میں تھیں، پھر آہستہ آہستہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی علیحدہ ہو گئی، اس کے بعد پیٹ نے بھی ایک نیا مطلب رخ اختیار کر لیا، صرف اب آ جا کر شیخ رشید ہیں جو کہ ان کی اپنی اکیلی ایک سیٹ ہے لال حویلی کی۔ تو آپ اس کو آپ کیسے سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو آپ کا جو مارچ ہے 30 مارچ کا، یہ 30 ستمبر کا، یہ کامیاب ہو جائے گا، لوگ سارے چلے آئیں گے، جبکہ ملک کے حالات جو ہیں وہ اس بات کے متقاضی نہیں ہیں کہ اس وقت کوئی ایجیٹیشن کی جائے۔ اچھا بٹ صاحب، بات یہ نہیں ہے کہ ہر ایک کی اپنی پارٹی ہے، سیاسی پارٹی ہیں، ان کی اپنی مذہبی پارٹی ہے، ہر ایک کا اپنے ایک سوچنے کا انداز ہے، ہر ایک بات پہ تو سارے اتفاق کر رہے ہیں نا بٹ صاحب، کہ جی پناما پہ بالکل ہونی چاہیے، اس پر تو کوئی رائے نہیں ہے، پیپلز پارٹی کو لے لیں، دیکھیں نا، اچھا آپ کے پریشر کی وجہ سے ایف بی آر نے نوٹسز ایشو کر دیے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ آج کسان اتحاد کا احتجاج تھا، اس میں جو آج لاہور میں کیا ان لوگوں نے، حکومت نے، کل پھر ہے، مطلب اگر کہیں آواز نہیں سنی جائے گی تو اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ روڈ پہ آنے کا، روڈ پر آئیں گے، کہیں آئیں گے، کہیں جائیں گے۔ اچھا اب ان کا مسئلہ یہ ہے، لیکن اگر آپ یورپ کی طرح روڈ پہ آئیں نا تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ تو روڈ بند کر دیتے ہیں، وہ لوگ روڈ کے ایک سائیڈ میں کھڑے ہو کے چلتے رہتے ہیں اور ٹریفک بھی چلتا رہتا ہے۔ یہ ہوتا کیا ہے کہ ابھی پچھلی دفعہ بھی جو ہوا ہے اس میں بھی انتظامیہ نے روڈ بلاکس کیے، کنٹینر لگا کر اس کا، آپ ایک دفعہ قوم کو اپنے موقع تو دیں کہ بھائی وہ کس حد تک جاتے ہیں، اگر اس سے نقصانات ہوتے ہیں تو آپ بولیں گے دیکھیں جی ہم نے تو کتنا اچھا موقع دیا تھا ان کو، ہم نے کوئی روڈ بلاکس نہیں کیے، لیکن ماضی کے جو تجربات ہیں وہ تو یہی ہیں نا، گاڑیوں کو آگ لگتی ہے، پراپرٹی کو جلایا جاتا ہے، جو لگاتی ہیں، جو لگاتے ہیں قوتیں ان کا آج حشر آپ دیکھیں، فائرنگ ہو جاتی ہے، ڈنڈے بازی ہوتی ہے، یہ کام کیے ہیں جو فلسفہ ابھی میرے دوست ذکر کر رہے تھے، ایک اور ایک قوت یہاں پہ بھی تھی کراچی کے اندر جو بھی فلسفے کی بات کرتی تھی، وہ بھی کہتی تھی کہ ہماری شکل میں، الطاف حسین کی شکل میں ہم موجود ہیں، آج اس کا حال کیا ہوا؟ بالکل ایسا، آج وہی لوگ اس کو غدار وطن کہہ رہے ہیں، تو ایسا نہیں ہے، بات یہ ہے کہ آج معذرت کے ساتھ میں تھوڑا سا بات کہوں گا بھائی صاحب، نہیں ایک بات مجھے کرنی پڑے گی، میرے محترم آفتاب صاحب ان کو تو غدار وطن ہمارے سے ریلیٹ کر کے کس طرح سے کہہ رہے ہیں؟ نہیں وہ آپ سے ریلیٹ نہیں کر رہا، آپ سے ریلیٹ نہیں کر رہا، میں بھی تصدیق چاہ رہا ہوں فلسفے کی، مطلب وہ جو آپ نے بات کی اس کی بات کر رہا ہوں، اس کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ بات یہ ہے کہ اگر آپ آج تک پی ٹی آئی کا ریکارڈ ہے کہ اس نے کوئی ایجیٹیشن کے اندر کوئی توڑ پھوڑ نہیں کی، کراچی کے اندر ہم نے پہیہ جام کروایا، کوئی ایک گاڑی نہیں جلی، کوئی ایک بورڈ نہیں توڑا گیا ہے، کسی دکاندار کو تنگ نہیں کیا گیا، ابھی بھی انشاءاللہ تعالی اگر آپ موقع دیں گے تو اپنے لوگوں پہ اعتماد تو کریں، نہ کہ آپ گلو بٹوں کے ذریعے اور وہ دوسروں کے ذریعے۔ لیکن اگر میں یہ بات کہوں کہ میاں نواز شریف نے کہا ہے کہ ان کے مارچ میں کوئی خلل نہیں ڈالنا چاہیے، لیکن طنز صاحب آپ نے انگلی کھڑی کی ہے، میں آپ سے آپ کی طرف آ رہا ہوں، وہ تو آپ نے ابھی اپنے پریمیوں میں سے دیکھا، آپ یہ بتائیں کہ آپ کی جو ڈنڈا فورس قائم آپ نے کی ہوئی ہے، جو کہ وہاں ڈنڈ پیلتے دکھا رہے تھے ٹی وی کے اوپر اور مونچھوں کو تاؤ دے رہے تھے، اور ابھی وہ آپ نے کیا نام ہے عابد شیر علی، اس نے دھمکی دی، انہوں نے کتنی بڑی دھمکی دی ہے، تو یہ تو طریقہ کار نہیں ہے سیاست، دیکھیں نا پالیٹکس میں تو ایجیٹیشن پارٹ آف ڈیموکریسی، جمہوریت کا ایک وہ حسن ہوتا ہے، تو یہ کیا مطلب ہے کہ ڈنڈے تیار ہو رہے ہیں خام خواہ کے، اب انہیں آپ نے ڈنڈوں کی بات کی، انہوں نے بیٹ تیار کر لیے، کیونکہ وہ کرکٹ کے ہیں کھلاڑی تو اس لیے انہوں نے بیٹ تیار کر لی، نہیں بٹ صاحب ہم کدھر جا رہے ہیں؟ نہیں بٹ صاحب پہلی بات تو یہ کہ تحریک انصاف کا پورا حق ہے، رائیون پاکستان کا حصہ ہے، اور جتنا ہمارے لیے اتنا طریقے اور ڈنڈے تیار کرنا بھی حق ہے، نہیں نہیں اصل میں بات یہ کہ جہاں پارٹی کے اندر ٹھنڈے مزاج کے لوگ ہوتے ہیں وہاں کچھ گرم مزاج کے لوگ بھی ہوتے ہیں، اور پھر ایک جو نیچے ورکر ہوتا ہے، ہر آدمی اتنا سلجھا ہوا تو نہیں ہوتا ہے،
سیاست اختلاف رائے کا نام تو ہو سکتا ہے، سیاست نفرت کا نام نہیں ہو سکتا ہے، سیاست تشدد کا نام نہیں ہو سکتا. میرا اشارہ ڈنڈوں کی طرف ہے، اس کے اوپر آ جائیں. ڈنڈوں کی حمایت تو کیوں نہیں کرنے نا، بالکل نہیں کرتے، نہ کرتے ہیں اور نہ ایسی سیاست کو مانتے ہیں. بالکل تحریک انصاف رائے ونڈ میں جلسہ کرے، پرامن جلسہ کرے، مگر بہتر ہوتا کہ تھوڑا سا مطلب جیسے 24 کی پہلے تاریخ دی تھی خان صاحب نے اور پھر اس کو 30 کر دیا، تو یہ جو اس وقت ہمارے اور بھارت کے جو حالات وغیرہ چل رہے ہیں تو ایک اچھا اقدام ہوتا کہ اگر اس میں اگر ہم مؤخر کر دیتے کچھ دنوں کے لیے. مگر ٹھیک ہے، اب اللہ پاک کرم کرے، پاکستان کے بیرونی حالات پہ جو ہے وہ عمران خان صاحب اور تمام پولیٹیکل پارٹیاں سب ایک جانتے پچ پہ ہیں. ہم پاکستان کی جہاں بات ہوگی تو جو دشمن ہے پاکستان کا تو وہ تحریک انصاف کا بھی ہے، مسلم لیگ کا بھی ہے، عوامی تحریک کا بھی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی ہے. بالکل ویلکم کرتے ہیں، بالکل ان کو پروٹیکشن دیں گے، یہ وہاں پر اپنا آئیں، احتجاج کریں، اپنا احتجاج ریکارڈ کریں. میں جہاں تک اس کو سمجھتا ہوں نا کہ جو تحریک انصاف کے اندر ایک اختلاف ہے، اختلاف رائے ہے، وہ ہر پارٹی میں ہے. جی جی وہ ہر پارٹی میں ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ پارٹیوں میں نہیں ہے، ہر پارٹی سیاسی پارٹی ہوتی ہے نا، سیاسی پارٹی کے اندر اختلاف رائے بھی ہوتے. جی تو ان چیزوں کو میرا خیال ہے ختم کرنے کے لیے جو ہے وہ خان صاحب جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ ذرا تھوڑا ورکر بھی جو ہے. فیصل صاحب آپ کا کیا مطلب ہوگا رول اس میں؟ کسانوں کی بات کی ہے تو کسانوں نے کل خان صاحب نے دعوت دی تھی مگر انہوں نے انکار کر دیا کہ ہم اس میں مطلب جو ہے آپ کے ساتھ نہیں. آپ یہ بتائیں کہ طریقے سو تو ڈاکٹر لانا طاہر القادری صاحب تو تشریف لے گئے ہیں، آپ ان کے دیکھیں ہمارے ورکر کارکن ورکر سارے یہاں موجود ہیں، کیا وہ جائیں گے ان کے ساتھ؟ ورکرز سارے جانے کو تیار ہیں. تیار ہیں نہیں، جائیں گے. جیسی قیادت کا آرڈر آئے گا ہم وہاں منٹوں میں پہنچے ہوئے ملیں گے. اور یہ کوئی بعید نہیں ہے کہ نہیں، ابھی کوئی منع نہیں کیا نہ کوئی، ابھی اپنی واضح ہے، ابھی کچھ نہیں، ابھی لاسٹ مومنٹ پہ بھی کوئی بھی فیصلہ آ سکتا ہے. کوئی بھی فیصلہ آ سکتا ہے. دوسری بات، ابھی آپ نے گنڈاپور صاحب کا جو بیان ریکارڈ پر آیا ہے کہ ان کو بلا کر اور تھریٹ کیا گیا، تو یہ جو عابد شیر علی صاحب جس طرح کا تھریڈ اب تو میڈیا کے تھرو کر رہے ہیں، اس زمانے میں ایک بند کمرے میں جو تھریڈ ہوا، جو سپریم کورٹ کو انہوں نے بیان دیا ہے ابھی ہمارے گنڈاپور صاحب نے جنرل سیکرٹری پاکستان عوامی تحریک کے، اس کے ذریعے اگر دیکھا جائے تو کیا کوئی سول وار تو نہیں کروانا چاہ رہے میاں صاحب اس وقت کہ اپنے ڈنڈا بردار فورس لے کر گلو بٹوں کو لے کر اور حملہ کریں، جس طرح وہاں پہ انہوں نے 14 شہید کروا دیے، 14 جس میں 2 خواتین تھیں اور آج تک ان کے اوپر کوئی بھی سنوائی نہیں ہے. اس کے لیے مسلم لیگ نون اپنی پارٹی کے اندر کیا بات کر رہی ہے کہ جی اس کا فیصلہ کچھ بھی فیصلہ سامنے نہیں آیا، کوئی رپورٹ سامنے نہیں آئی، گواہیاں اس کے اوپر چل رہی ہیں، سامنے نہیں آئی صاحب کی گواہی چلی ہے، کوئی چیز سامنے نہیں آ رہی. اور دو سال سے پروسیس، دو سال سے پروسیس، کیونکہ آپ عدالت کے فیصلے کے اوپر مطلب جو ہے وہ فیصلے آپ نہیں کر رہے ہیں تو وہ بات. میں بات کر لوں، ایک منٹ نہیں نہیں، ان کو گنڈاپور صاحب نے خود مطلب جو ہے بات کی، ان کو بات کرنے دیں. آپ یہ بتائیے، دو سال سے کیا آپ عدالتوں کے اوپر اثر انداز ہیں؟ کیا آپ کے آپ اپنی حکومت کو کیا مشورہ دے رہے ہیں سلسلے میں کہ 14 خون؟ اچھا جو اس میں ایک چیز، جو لوگ اس کے اندر موجود ہیں، یہ جو آپ کے دو سال کی بات کر رہے ہیں نا، یہاں پہ 12 تو یہ تو غلط سسٹم، بالکل غلط ہے. ہم اسی سسٹم کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں، بالکل صحیح ہے یہ. آپ کی آواز بالکل صحیح ہے. پاکستان عوامی تحریک صرف چاہتی ہے کہ نظام تبدیل ہو، جلد ہونے چاہیے نظام تبدیل ہو، صرف کیسز کے فیصلے نہیں، منصفانہ تقسیم و دولت کی، وسائل کی، تاکہ ہر ایک شخص کے پاس بنیادی ضرورتیں موجود ہوں. آج 60% آبادی غربت کی لکیر کے نیچے. آپ یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی کا گراف دن بدن کیوں گرتا جا رہا ہے؟ جتنے بائی الیکشن ہیں سب میں آپ ہار گئے ہیں، اور ٹیکسلا کا بھی 34,000 ووٹ نہیں، اچھے ووٹ نہیں، مطلب یہ ایسی بات نہیں ہے، 42,000 اور وہ 46,000. اچھا دیکھیں سوال، 7,000 ووٹ نہیں، میری چھوٹے مطلب یہ ہے کہ سائزیبل ووٹ نہیں ہے آپ، لیکن یہ سیٹ آپ کی تھی. بات یہ تو ایسی کیا وجہ ہے چیچا وطنی کی بھی آپ کی؟ بالکل بالکل بالکل. بات یہ ہے کہ چیچا وطنی کی سیٹ 1,000 ووٹ سے، وہ خاتون ابھی تک رو رہی ہیں، الیکشن کمیشن میں گئی نہیں ہے. کس لیے گئی ہوئی ہیں؟ کہ جی یہ دھاندلی ہوئی ہے. نہیں دھاندلی نہیں ہوئی، چونکہ جو دیکھیں آرمی اور دیکھیں ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. اگر وہ اس کو کر لے نا الیکشن کمیشن، تو آپ کریں نا پھر اس کو سن کے، سن لے، سن لے اور ان کو سیٹسفائی کر دیں. ہاں سیٹسفائی کر دیں. اچھا فواد چودھری بھی گئے ہوئے جیلم میں. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہم بائی الیکشن کے اندر، جب کہ آپ نے ووٹ کا کاسٹ، آپ کا میڈیا بتا رہا تھا
कि 30% वोट भी कास्ट नहीं हुए अभी कल के इलेक्शन में जी जी, और आप वोटों की जो तादाद देख लें तो वो तो कहीं कहीं ज़्यादा फीसद निकलती है, वो कैसे हो गई? मीडिया कह रहा है कि 30% वोट कास्ट नहीं हुए, और वो जो 1,00,000 से ऊपर वोट चले गए हैं वो कैसे चले गए भाई? जब वोट गिने जाते हैं जी, अच्छा, आप अच्छा, अच्छा, सबको पता है, दूसरी बात हर पार्टी का आदमी सब पता है, बात ये जिसका होल्ड होता है वो ये है ब्लड वॉक भर देता है पीटी। इस बात को तो भट्ट साहब आप मानेंगे कि पाकिस्तान की इस वक्त सेकंड फोर्स बनकर उभरी है, बिल्कुल सही है, पीपल्स पार्टी कहीं नजर नहीं आ रही, नहीं आ रहा है, हर बाय इलेक्शन के अंदर सवाए सिंध के पीटीआई की और कोई नहीं जो है वो नेक टू नेक चल रही है, ये तो हकीकत है, नजर आ रहा है सब। अगर आने वाले वक्त में 2018 के अंदर सही इलेक्शन हो जाएगा तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। मैं तो देखिए आपने बिल्कुल सही कहा कि सही इलेक्शन हो जाए तो देखें जो धांधली का शोर मचा था जिसपे जुडिशियल कमीशन बैठा, उन्होंने रिकमेंडेशन दी, उसके ऊपर अभी तक कोई काम नहीं हो रहा। हाँ तो यही तो बात है सारी, बायोमेट्रिक सिस्टम होना चाहिए, ठीक है, कोई काम नहीं हो रहा, इलेक्ट्रिकल रिफॉर्म्स होने चाहिए, उसके ऊपर तो तमाम सियासी जमातों को एक पेज पे होके शोर मचाना चाहिए। असेंबली में जाकर था इसी चीज के ऊपर कि आप इलेक्टोरल प्रोसेस को शफाफ बनाएं, ये इलेक्ट्रॉल प्रोसेस गरीब लोगों को ऊपर नहीं आने देगा, वही 5% उमरा का तबका आकर के असेंबलीज में बैठ जाता है, 95% गरीब का इस्तेमाल करता है, वो तो सही है ना कि आपके पास 5 करोड़ रुपया होगा तो आप नेशनल असेंबली का इलेक्शन, इस प्रोसेस को तो आप तब्दील करें ना, करें जरूर करें, होना चाहिए, और इसी चीज के लिए इसको तब्दील किसने करना है, हम रोडों पर हैं, इसको तब्दील किसने करना है फैसल साहब, इसको आवाम ने तब्दील करना, आवाम ही के तो आवाम इस वक्त बांट दी गई है ना, कुछ इधर कुछ उधर, क्यों बटी हुई है वो, ना बटे ना, एक पेज पे आ जाए सारे इकट्ठे हो जाए, यही तो हमारा भट्ट साहब जी, मैं जरा बात करना चाहूंगा, आफताब भाई ने बड़ी अच्छी बात की कि चलो जी पंजाब में अभी हालिया जो जमनी इलेक्शन पिशावर में हुआ है तो वहां से एएनपी और जमीयत उलमाए पाकिस्तान फजलुर रहमान जो है उन्होंने इनकी सीटें ले ली हैं। अब वहां क्या हुआ, कौन सी, अब ये पिशावर की जो आपकी बल्दियात की जो चेयरमैन वाइस चेयरमैन की जो उसमें से अपना ये इस बात की गवाही देता है ना कि हमने अपने अपने सूबे के अंदर कोई प्रेशर नहीं कर रहे, आप तो पटवारियों के जरिए, हमारे यहाँ पटवारी आजाद है, पंजाब में हो जाए तो धांधली है, नहीं भाई बिल्कुल धांधली है, अगर वहाँ खैबर चंद्रदेव साहब को धांधली है, आपकी पुलिस आपके अंडर कंट्रोल है, टाइम खत्म हो गया, टाइम खत्म हो गया है, कराची में क्या एक हुआ? क्या क्या हुआ कराची, आखिरी मैसेज आफताब साहब, टाइम खत्म हो गया है, आपस में वो क्रॉस टॉक नहीं होगी, आप क्या मैसेज देना चाहते हैं जो आपकी बातों को सुन रहे हैं आज की गुफ्तगू से? मैसेज ये देना चाहता हूं मैं कि एक तो बहुत सेंसिटिव वक्त है पाकिस्तान के ऊपर, पूरी कौम इस पे इत्तफाक पे खड़ी रहे कि पाकिस्तान की तरफ कोई भी मैली आंख उठाकर देखेगा हम उसको मुंह तोड़ जवाब देंगे, और दूसरी बात ये कि मैं ये कहता हूं कि इस अब पाकिस्तान की ये डिवाइडिंग मूवमेंट है कि पाकिस्तान को अपने अंदर के रवैयों को भी तब्दील करना होगा हुक्मरानों को, और पाकिस्तान को सही सिमत में लेके जाना होगा, इंसाफ का बोलबाला होना चाहिए जी। चांदजेब साहब क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्योंकि आपस में तो हमने काफ़ी लड़ लिया ना, आवाम को भी मैसेज देना, बिल्कुल मैसेज यही है जी, पूरी कौम जो है वो अफवाज पाकिस्तान की पुश्त पर खड़ी है, और हम सबसे पहले तो अमन, और अगर तंग आमद बजंग आमद, जंग का भी कोई खौफ नहीं है, मोमिन की आंख में होना भी नहीं चाहिए, मगर हम चाहते हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान जो है वो जंग गुर्बत और अपने मुल्क के जो मसाइल हैं उन्हें हल करने पर लगाए, बैन अल-अक़वामी ताकतें जो हमें जंग की तरफ लेकर जा रही हैं वो ना हिंदुस्तान के दोस्त हैं और ना पाकिस्तान के। जी फैसल साहब देखें, आवाम जो है वो आर्मी के पीछे नहीं, आर्मी के साथ खड़ी है, और हम सब आर्मी के साथ हैं, और दूसरी बात यह है कि इस वक्त आवाम को बाहर सड़कों पर आना होगा इन जालिम सियासतदानों से निमटने के लिए, नई कुव्वत और नए सियासतदानों को आज़माना चाहिए, ये इन पुराने फरसूदा लोग जो अपने सिस्टम को लागू करना चाहते हैं, जो पाकिस्तान की जमहूरियत को आमराना तरीके से जो है बादशाहत में तब्दील करना चाहते हैं, इनके खिलाफ सड़कों पर अपनी आवाज़ बुलंद करनी होगी, और रिफॉर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उसके लिए सबको यकजा होकर एक कौम बनना होगा, भीड़ की शक्ल को ख़त्म करना होगा। जैसा कि हमारे तीनों पैनलिस्ट ने इस बात से इत्तफाक किया है कि रिफॉर्म ज़रूर होने चाहिए ताकि जो आम आदमी हैं वो भी असेंबली में पहुंच सके,
اور جب تک یہ موجودہ سسٹم جو ہے اس میں تبدیلی نہیں آئے گی تو یہ حالات جو ہیں کبھی بھی بہتر نہیں ہو سکتے. تبدیلی لانے کے لیے ہمارے جو بھائی بیٹھے ہیں یہاں ان کا یہ خیال ہے کہ عوام کو جو ہے وہ سڑکوں پہ آنا ہوگا. اس میں دو رائے نہیں ہو سکتی کہ جب انصاف نہیں ملتا, جب ان کو حقوق نہیں دیے جاتے تو لوگ پھر احتجاج کرتے ہیں, اور احتجاج کا یہی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ لوگ سڑکوں کے اوپر آئیں. ہمیں امید ہے کہ جس طرح سے اس وقت پوری قوم کشمیر کے مسئلے کے اوپر تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں حکومت کے ساتھ کھڑی ہیں اور مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہیں, پاکستان پہ کوئی بھی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا, اور ہمیں ہمیشہ کی طرح پاکستان جو ہے وہ سرخرو ہوگا اور عوام جو ہے وہ حکومت کے ساتھ کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی, اور اسی طریقے سے جو مسلح افواج ہیں وہ بھی اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہی ہیں اور ملک کی حفاظت میں لگی ہوئی ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے جتنے بھی ذاتی اختلافات ہیں سیاسی جماعتوں کے, میز کے اوپر بیٹھ کر ٹیبل ٹاک کے ذریعے اس کو حل کریں. ہم بھارت کو تو دعوت دیتے ہیں کہ آئے بات چیت کریں, سشما سوراج نے بھی کہا بات چیت کرنے کو تیار ہیں, میاں نواز شریف نے بھی کہا بات چیت کرنے کو تیار ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں وہ ایجیٹیشن کا راستہ اختیار کرتی ہیں؟ وہ کیوں نہیں آ کے ایک جگہ بیٹھ جاتی ہیں, صبح بیٹھے شام تک بحث کرتے رہیں اور کسی فیصلے پہ پہنچ کر کمرہ خالی کریں؟ میرا خیال ہے کہ حالات بہتر ہو سکتے ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.